बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आपकी न्यूज़ पॉइंट ऑफ व्यू के साथ मैं हूं मुबशर नज़र। नाजरीन, साल 2020 का इख्तिताम हुआ। साल 2020 इंसानी तारीख के बदतरीन सालों में से एक साल तस्वर किया जाएगा, क्योंकि इस साल आने वाली एक बहुत बड़े बहरान की बात करें तो उस बहरान ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया। पूरी दुनिया में कोरोना वायरस की वजह से जहां लाखों अमवात हुई, वहां पाकिस्तान में भी ये तादाद हज़ारों में है। नाजरीन, साल 2020 माशी हवाले से भी और बाकी तमाम हवालों से भी इंतहाई मुश्किल साल गुजरा। नाजरीन, पाकिस्तान पर इसके बहुत गहरे असरात मुरतब हुए। इसी दुआ के साथ हमने इस साल को रुखसत किया कि या अल्लाह, हमें दोबारा इस तरह की मुसीबत और इस तरह की वबा से महफूज फरमा। नाजरीन, उसके बाद साल 2021 का आगाज होता है। इस आगाज को हमने एक नए जज्बे के साथ शुरू किया और इस नए जज्बे में हमने तजदीद अहद किया कि हम वो तमाम गलतियां जो हमने पिछले साल दोहराई, इस साल वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा ना हो। लेकिन नाजरीन, साल के आगाज़ में ही हमें ऐसे सानिहात का सामना करना पड़ा कि जिसकी बाज़गश्त हमें साल के आखिर तक सुनाई देती रहेगी। नाजरीन, सिर्फ ये साल ही नहीं बल्कि गुज़श्ता पिछले 2 सालों में भी हमें ऐसे ही सानिहात का सामना रहा है। नाजरीन, 2019 की बात करें, ज़्यादा पीछे नहीं जाता मैं, सिर्फ 2019 की बात करें तो सन 2019 का आगाज़ हमने सानिहा साहिवाल से किया, जिसकी बाज़गश्त और जिसका दर्द और कर्ब हमें आज तक महसूस होता है। नाजरीन, साल 2020 तो आपके सामने ही रहा कि कोरोना वायरस ने कितनी तबाही मचाई और कोरोना वायरस के बाद हमें इस साल का इख्तिताम एक बहुत ही शर्मनाक हादसे या कह ले सानिहे से किया। हमें मोटरवे सानिया का सामना रहा, जो इंतहाई हमारी तारीख में शर्मिंदा तरीन एक बाब है और जिसने पूरी दुनिया के सामने हमारी कौम को शर्मिंदा कर दिया। नाजरीन, 2021 का आगाज हमने इंतहाई नेक ख्वाहिशात के साथ किया था, लेकिन बड़ी बदकिस्मती के साथ ये कहना पड़ता है कि हमें ऐसे 2 सानिहात का सामना रहा कि जिसका कर्ब और दर्द हमें आइंदा साल, बल्कि उससे भी गुज़श्ता साल, उससे भी आइंदा साल तक रहेगा। नाजरीन, 3 जनवरी 2021 इंतहाई स्याह दिन था पाकिस्तान की तारीख में, जब एक तरफ इस्लामाबाद में उसामा सती का सरेआम कत्ल कर दिया गया, जो कि बिल्कुल इंतजामिया की बहुत बड़ी गलती तस्वुर की जाती है। उसके बाद हज़ारा बिरादरी के 11 अफराद का कत्लेआम। नाजरीन, ये वो 2 सानेहात हैं जिन सानेहात ने हमारे ज़मीर को और हमारे दिमाग को झंझोड़ के रख दिया। और नाजरीन, यकीन कीजिए कि इन 2 सानेहात के बारे में बात करते हुए आज मेरा दिल खून के आंसू रोता है। नाजरीन, एक शेर याद आ जाता है। 2021 के आगाज में बहुत ही अच्छी उम्मीदें थी हमें। उन उम्मीदों के साथ ही जब ये सानियात सामने आए तो जहन के गोशों में फैज़ का एक शेर गूंजने लगता है कि चंद रोज और मेरी जान, फकत चंद ही रोज, जुल्म की छाँव में दम लेने पे मजबूर हैं हम, कुछ देर और सितम सहलें, तड़प लें, रो लें, अपने अजदाद की मीरास हैं, माजूर हैं हम। और उसके साथ कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गुजीदा सहर, वो इंतजार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं कि जिसकी आरज़ू लेकर चले थे यार कि मिल जाएगी कहीं ना कहीं। नाजरीन, मैं अचानक ये ख्याल सोचते हुए एक ख्वाब में चला जाता हूँ। देखता हूँ कि मैं एक गाड़ी में महवे सफ़र हूँ। मुझे एक जगह पे रोका जाता है। मैं तो जो अल्फाज कहूँगा वो ये कहूँगा कि पुलिस बादशाह सलामत, उनके साथ मेरी थोड़ी तलख कलामी होती है। नाज़रीन, मेरे ख्वाब का सीन बदलता है। मैं अपना सफ़र आगे जारी करता हूँ। मेरे दिल में ये डर और ये खौफ होता है कि मैंने बादशाह सलामत से जान की अमान नहीं मांगी। हो सकता है कि मेरा वापसी में मेरा जिस्म 17 गोलियों से छलनी कर दिया जाए। नाज़रीन, उसी डर के साथ जब वापस अपने घर की जानिब रात के 2 बजे रवाना होता हूँ, ख्वाब में जब ये मंजर मैं देखता हूँ तो मेरे जिस्म में पहली लोहे की सलाख उतरती हुई महसूस होती है। नाजरीन, उसके साथ ही मेरे सामने मेरे अपने माँ बाप और मेरे प्यारे मेरी आंखों के सामने उनका एक सीन गुजर जाता है। फिर दूसरी सलाख मेरे जिस्म में उतरती है, फिर तीसरी, चौथी, और इस तरह से बंदूक के मुंह से 17 शोले मेरे जिस्म से आर पार हो जाते हैं। नाजरीन, तब मेरे सामने मेरे रोते हुए माँ बाप और रोते हुए लवाहकीन और बहन भाई याद आते हैं और मेरे जहन में ये सवाल उठता है कि मेरा क्या कसूर था, मैंने क्या किया है, क्या मैंने बादशाह सलामत के सामने बेअदबी की है, क्या उनकी शान में कोई मुझसे गुस्ताखी हुई है। नाजरीन, जुबान दराजी की सजा
اگر کسی ملک میں سزائے موت ہے تو میں اس قانون کو نہیں مانتا. پھر میں یہی کہہ سکتا ہوں, پھر مجبوراً مجھے خواب میں بھی یہ کہنا پڑتا ہے کہ میں باغی ہوں. ناظرین کیا کریں, دل خون کے آنسو روتا ہے جب ہم ان ماں باپ کو روتا ہوا سسکتا ہوا اس ماں کو دیکھتے ہیں. اس ماں کا رونا ہم سے نہیں دیکھا جاتا کہ جس نے اپنے بچے کو پل پل کر کے جوان کیا, صرف اسی امید پر کہ اس کے جسم سے 17 سوراخ کر دیے جائیں گے. ناظرین ہم آج اپنا فیصلہ کس کے سامنے پیش کریں؟ آج میں اگر بطور نوجوان یہ بات کروں تو مجھے اپنا, بلکہ میں نوجوان نہیں, میں ایک پاکستان ہوں, اور میں اگر اپنی بات کروں تو مجھے اپنا مستقبل بالکل تاریک نظر آتا ہے. مجھے اپنے جسم میں سے 17 سوراخ ہوتے ہوئے ناظرین نظر آتے ہیں. میں کہاں جاؤں؟ میں کس کے سامنے سوال کروں؟ ریاست مدینہ کا دعویٰ کرنے والے وزیر اعظم صاحب عمران خان صاحب, میں آپ کے سامنے یہ گزارش پیش کرتا ہوں کہ کیا ریاست مدینہ میں ایک بے گناہ نوجوان کے جسم سے ایسے ہی 17 سوراخ کیے جاتے ہیں؟ ناظرین یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ ریاستیں کفر پر تو قائم رہ سکتی ہیں لیکن ظلم اور ناانصافی پر قائم نہیں رہ سکتی. عمران خان صاحب آپ کی تو پارٹی کا نام ہی تحریک انصاف ہے, تو انصاف تو آپ کی پرائرٹیز میں ہونا چاہیے تھا. میں نے دیکھا ہے کہ ثانیہ ساہیوال میں بھی ہمارے جو اس کے لواحقین تھے ان کو کوئی انصاف نہیں ملا. وہ آج بھی در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں, انصاف کے لیے پکار رہے ہیں, انصاف کے لیے انصاف مانگ رہے ہیں, لیکن ان کو وہ انصاف نہیں ملا. ان کے قاتل, خلیل کے قاتل آج بھی دن دناتے پھر رہے ہیں. ان کو آزاد کر دیا گیا ہے, ان کو ڈیوٹی پر ہونے کا پازیٹیو پوائنٹ دیا گیا ہے. ناظرین کیا قتل کرنا ہے, اگر وردی پہن لی جائے تو کیا قتل کرنے کا کوئی جرم نہیں ہے؟ ناظرین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سے پہلے قومیں اسی وجہ سے تباہ ہوئیں کہ وہ بڑے آدمیوں کو تو چھوڑ دیتی تھیں, لیکن جب کوئی غریب یا کوئی چھوٹے طبقے کا بندہ اگر جرم کرتا تھا تو اس کو سزا دیتی تھی. پہلی قوموں کی تباہی کی یہی وجوہات تھیں. تو کیا خیال ہے اگر ان سب باتوں کو دیکھا جائے تو مجھے لگ رہا ہے کہ کیا ہماری قوم کہیں تباہی کی طرف سفر تو نہیں کر رہی؟ ناظرین اس کے بعد میں بات کروں, اگلی بات کرتے ہیں ہزارہ کے جو لوگ قتل ہوئے ہیں ان کی بات کریں تو 11 لوگوں کو, 11 مزدور غریب لوگ جو اپنی 2 وقت کی روٹی روزی کمانے کے لیے اپنے کام پر نکلتے ہیں, ان کو رستے میں اغوا کیا جاتا ہے. اغوا کر کے ان کو بڑی بے رحمی سے, بڑی بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے. ناظرین یہ بتاتے ہوئے میری زبان لڑکھڑاتی ہے اور میرے الفاظ میری زبان کا ساتھ نہیں دیتے. ناظرین دل سے وہ کرب اور وہ آہ نکلتی ہے کہ ہم یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ کیا ہمارا مستقبل قتل ہونا ہے؟ کیا ہمارا مستقبل میں ہم کوئی اپنی زندگی میں ملک و قوم کے لیے کچھ نہیں کر سکتے؟ کیا ملک کی, قوم کی محبت ہمارا جرم ہے جرم؟ اگر وطن کی مٹی سے محبت تو یہ جرم سدا میرے حسابوں میں رہے گا. وطن کی مٹی سے محبت کرنا ہماری سرشت میں ہے, ہمارے ایمان میں ہے, اور انشاءاللہ ہم اس پر قائم رہیں گے. اور اس محبت کے بدلے میں کیا ہمیں صرف گولیوں کی بوچھاڑ ملے گی؟ کیا ہمیں صرف مرنا ہمارے نصیب میں ہوگا؟ کیا ہم جوانی کی موت مریں گے؟ ناظرین یہ ساری باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہمارے ملک کی انصاف مہیا کرنے والے اداروں اور ہمارے قوانین کو لاگو کرنے والے اداروں اور قانون بنانے والے اداروں پر کی کارکردگی پر یہ سوال اٹھتا ہے. موقف آتا ہے پولیس کا کہ جی جس کو ہم نے مارا ہے, جس کو گولیوں سے 17 گولیوں سے چلنی کیا ہے, وہ ڈکیت تھا. ناظرین وہ ڈکیت تھا, اس کو روکا گیا تو وہ رکا نہیں. تو کیا ہماری پولیس کے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں ہے کہ سوائے قتل کر دینے کے؟ کوئی اور ذریعہ ہمارے پاس موجود نہیں ہے کہ ہم اس کو روکیں اور اس سے پوچھیں کہ جی آپ کیوں بھاگے جا رہے ہیں, کیوں نہیں رکے ہمارے کہنے پر؟ تو ناظرین اگر کہیں بھی اشارہ کرنے سے نہ رکنے کی سزائے موت ہے تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے ملک کا نوجوان زندہ رہ سکتا ہے. ہمیں اس ملک میں اپنا مستقبل تو دور کی بات اپنی زندگی ہی خطرے میں محسوس ہو رہی ہے. ناظرین آخر میں صرف ایک دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے, خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو. خدا کرے کہ میرا ایک بھی ہم وطن کے لیے, خدا کرے کہ میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو, زندگی وبال نہ ہو.
ان دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے اپنوں پیاروں کی حفاظت فرمائے۔ والسلام۔